नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़िर किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुजाज कराम का सफ़र हज तो जारी है और QTV की खुसूसी नशरियात भी जारी हैं। हिकमत हज के उन्वान के तहत ये सीरीज़ आपकी खिदमत में हम पेश कर रहे हैं। हज के मनासिक की हिकमतें, उनकी विज़डम को हम जानने की कोशिश कर रहे हैं और एक तरतीब से बात हमारे सामने आ रही है। हज के फ़लसफ़े पर कलाम हुआ, तवाफ़ के हवाले से हमने बात की है, इसी तरीके पर इहराम का जिक्र पहले आ चुका है, सई पर भी हम कलाम कर चुके हैं। आज एक अहम मौजू पर हम कलाम करेंगे और वह वक़ूफ़ का मामला। ये अल्फाज हम सुनते भी हैं, वक़ूफ़ मुज़दलिफ़ा और उससे कबल वक़ूफ़ अराफ़ात। तो ये वक़ूफ़ क्या है, इस पर भी इंशाअल्लाह ताला आज हम बात करेंगे। अराफ़ात का थोड़ा सा जिक्र भी आपकी खिदमत में इंशाअल्लाह ताला पेश करेंगे। इससे पहले की बात को बाकायदा हम आगे बढ़ाएं, आपके इल्म में कि हमारे इस प्रोग्राम का ख़ास हिस्सा हमारे नौजवान साथी हुआ करते हैं जो हमारे साथ शरीक हैं। आइए उन्हें खुशामदीद कहते हैं, प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से बेटा आप लोग? माशाअल्लाह जी। नाज़िर किराम, बात को आगे बढ़ाते हैं और हमारे साथियों को शामिल करते हैं। भाई कैसा लग रहा है प्रोग्राम? हमारा प्रोग्राम कौन सा है? हिकमत हज के हवाले से बात हो, ठीक है। मुमकिन है कुछ को मौका उम्र वगैरह पर मिला हो, कुछ को ख्वाब में भी मौका मिलता है, पता है आपको, ठीक है। अल्लाह हम सबको अता फरमाए और दिल से दुआ करेंगे और अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह ख्वाब को पक्का कर देंगे, हमारे लिए पूरा फरमा देंगे। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। आज हम वक़ूफ़ पर बात करेंगे। किस पर बात करेंगे? वक़ूफ़। कुरान पाक की तिलावत करते ना, एक आता वक्फ़, है ना, सुना है ना आपने? तो वक्फ़ क्या होता है? रुक जाओ भाई रुक जाना, खड़ा हो जाना, इसी से बना वक़ूफ़। क्या बना? वक़ूफ़। कुरान पाक में तिलावत में समझ में आ गई ना, वक्फ़ लिखा होता है ना, रुक जाते हैं, रुक जाओ, खड़े हो जाओ, ये दोनों मफ़ाहीम बयान किए जाते हैं। तो वक़ूफ़ भी क्या है? रुक जाना, खड़े हो जाना। हज के अमाल चल रहे हैं मगर वक़ूफ़ भी आता है, खड़ा भी होना होता है, रुकना भी होता है। एक है वक़ूफ़ अराफ़ात। क्या है? वक़ूफ़ अराफ़ात। ये 9 ज़िलहिज्जा को होता है। अराफ़ात के मैदान में ख़ासा ज़्यादा इसमें वक्त लगता है, वहाँ खुतबा भी होता है, उसके बाद ज़ोहर की नमाज का अमल होता है और फिर वक़ूफ़, खड़ा हो जाना, ये अमल शुरू हो जाता है। शाम तक सिलसिला चलता है, असर की नमाज भी अदा कर लेते हैं और गुरूब आफ्ताब तक वहाँ पर रहना होता है। ये वक़ूफ़ का मामला, रुक जाना भी और खड़े होकर दुआ करना भी, ये ख़ासा तवील अमल होता है। ये तो है 9 ज़िलहिज्जा का मामला। आज हम इसी पर कलाम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अलबत्ता 9 ज़िलहिज्जा की शाम को हुज्जाज चले जाते हैं मुज़दलिफ़ा। कहाँ चले जाते हैं? जिसको मशअर हराम भी कहते हैं, मशअर हराम भी कहते हैं। वहाँ रात क़याम करते हैं, सुबह फजर की नमाज अदा करते हैं, फिर खड़े होकर दुआएं करते हैं। क्यों? अल्लाह के प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे सिखाया और ऐसे बताया। तो ये 2 बड़ी बड़ी बातें वक़ूफ़ के एतबार से। एक वक़ूफ़ कहाँ? अराफ़ात में। एक वक़ूफ़ कहाँ? मुज़दलिफ़ा में, जिसको मशअर हराम भी कहा जाता है। अब आइए आज हम वक़ूफ़ पर थोड़ी सी और बात करते हैं और अराफ़ात पर भी थोड़ा सा कलाम कर लेंगे इंशाअल्लाह ताला। हाँ, अगर कोई अराफ़ात ना पहुँच सके तो उसका हज नहीं होगा। हदीस मुबारक में आता अल हज्जु अरफ़ा, हज तो अरफ़ा के दिन अराफ़ात पहुँचने का नाम है। अल्लाह ताला हुज्जाज कराम का हज कबूल फरमाए और हम सब दुआ करें अल्लाह हमें भी आइंदा इसकी तौफ़ीक़ अता फरमाए। तो वक़्फ़ से वक़ूफ़, वक़्फ़ रुक जाना भी और वक़्फ़ का मतलब खड़ा होना भी। यहाँ खड़ा होना ज़्यादा मुराद है। क्यों? अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अराफ़ात के मैदान में खड़े होकर दुआएं फरमाई और हाथ बहुत बुलंद किया, इतना बुलंद किया हाथ कि आपकी बगल मुबारक भी दिखाई दे रही थी। अल्लाहु अकबर कबीरा। तो खड़े होकर दुआ करना, ये मफ़हूम ज़्यादा बेहतर यहाँ पर मालूम होता है। और ये अंदाज़ क्या है? एक बंदा आजिज़ अल्लाह के सामने खड़ा हो, एक फ़कीराना अंदाज में बंदा खड़ा हो, आजिज़ी के अंदाज में खड़ा हो, इनकिसार उसके अंदर मौजूद हो और अल्लाह के सामने रोना, गिड़गिड़ाना, ये कैफियत है जो इस मौके पर बंदे में पैदा होनी चाहिए। और अल्लाह ताला को बंदे का रोना, अल्लाह ताला को बंदे का गिड़गिड़ाना, अल्लाह ताला को बंदे का मांगना बहुत ज़्यादा पसंद है। रोने का जिक्र अहादीस में आपने पढ़ा है ना, 2 कतरे अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। एक कौन सा? जो अल्लाह के खौफ से आँख से बह जाए और दूसरा
خون کا قطرہ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قتال کرتے ہوئے بہ جائے، یہ 2 قطرے اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہیں۔ عرفات کا میدان ہے، بڑی دلچسپ بات، میدان ہے، پورا سال وہاں پر کوئی جا کر بیٹھا رہے تو کچھ نہیں ملے گا، اور اگر 9 ذی الحجہ کو یہاں پہنچ گیا تو اس کا حج ہو جائے گا، اور باقی سارے اعمال انجام دے، عرفات نہیں پہنچے تو اس کا حج نہیں ہوگا۔ اصل نقطہ کیا ہے بھائی؟ جو کہیں وہ کرتے جاؤ۔ پہلے کہا اللہ کے گھر کے چکر لگاؤ، طواف کر لیا، پھر صفا مروہ کی صحیح کرو، چکر لگا لیے، پہلے گول چکر لگائے پھر لمبے لمبے چکر لگائے۔ ساری دنیا سے رو دھو کر بندہ پہنچتا ہے اللہ تعالیٰ کے گھر کی طرف، اور حج کا سب سے بڑا عمل عرفات کی حاضری، وہاں کہاں جانا ہوتا ہے؟ میدان کے اندر۔ اللہ کے گھر کو بھی چھوڑ دو، کیا خیال ہے؟ سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ کے گھر کو بھی چھوڑ دو، جو کہیں وہ کرتے جاؤ۔ یہ ہے اسپرٹ آف دا حج، یہ حج کا فلسفہ، جو کہتے جائیں وہ کرتے چلے جاؤ۔ عرفات کے میدان میں ایک اور منظر بھی ہے، لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے، ایک ہی لباس میں ہوتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، کوئی تھک جاتا ہے تو بیٹھ کے بھی دعا کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، لیکن کھڑے ہو کر کرنا دعا افضل بھی ہے۔ اب بندہ اگر غور سے دیکھے، دائیں طرف دیکھے، بائیں طرف دیکھے، لوگوں کا ٹھانٹے مارتا ہوا سمندر نظر آئے گا، اپنی بھی بے بسی، اپنی بھی فقیری، اپنی بھی محتاجی کلیئر ہوگی، اور یہی انداز ہوگا جب حشر کا میدان سجے گا، لاکھوں کروڑوں افراد، اربوں افراد اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے اسی طرح عاجزی انکسار کے انداز کے ساتھ۔ تو عرفات کا میدان حشر کے میدان کی بھی یاد دہانی کراتا ہے۔ اور ایک اور نقطہ جو ہم حکمت حج میں سمجھتے ہوئے آئے ہیں، یہ حج کا عمل سفر آخرت کی بھی یاد دہانی کراتا ہے۔ احرام کی 2 چادریں کیا یاد دہانی کراتی ہیں؟ کفن کی یاد دہانی کراتی ہیں۔ اب عرفات کا میدان کیا یاد دہانی کرا رہا ہے؟ ایسے ہی حشر کا میدان بھی سجے گا اور بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوگا۔ تو ایک طرف فقیرانہ انداز ہے، محبت والا انداز ہے، مجاہدانہ تربیت ہے، تو دوسری طرف فکر آخرت بھی ہے، آخرت کی یاد دہانی بھی ہے، کل کی اللہ تعالیٰ کے سامنے جو اکاؤنٹیبلٹی کا معاملہ ہے، کل جو اللہ تعالیٰ کے سامنے پیشی کا معاملہ ہے، یہ سارے مقاصد یہاں ہمیں مل رہے ہیں۔ کدھر؟ عرفات کے میدان میں۔ اور ایک اور دلچسپ بات، اصل نقطہ کیا ہے؟ حج ہے جھک جانے کا نام، جو کہیں وہ کرو۔ عام طور پر نماز ادا کرنا فرض ہے، وقت پر ادا کرنا فرض ہے، قرآن پاک میں ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بلا شبہ نماز اہل ایمان پر مقررہ اوقات میں فرض ہے۔ غروب آفتاب تک وقوف عرفات ہے نا، غروب آفتاب تک وقوف عرفات ہے۔ غروب ہوتے ہی کون سی نماز کا وقت ہو جاتا ہے؟ مغرب کا۔ آج کے دن 9 ذی الحجہ کو مغرب ادا نہیں کرنی، کیا مطلب؟ یہاں ادا نہیں کرنی۔ ارے بھائی غروب کا وقت ہو گیا، نہیں ادا کرنی، بس اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، کہاں جا کر ادا کرو؟ مزدلفہ میں۔ چاہے رات کو 10 بجے پہنچو گے، چاہے 12 بجے پہنچو گے، چاہے 2 بجے پہنچو گے، چاہے 3 بجے پہنچو گے، مغرب اور عشاء کو ملا کر کہاں ادا کرنا ہے؟ مزدلفہ میں، عرفات میں ادا نہیں کرنا۔ تو بڑا عجیب نقطہ ہے، حکمت کیا ہے؟ اصل شے اللہ کا حکم ہے، جب کہیں نماز ادا کرو تو یہی حکم ہے، جب کہیں نماز چھوڑ دو، یہ حکم ہے، نماز چھوڑ دو آج، اور مزدلفہ میں جا کے مغرب اور عشاء کو ملا کر ادا کرنا۔ تو حکمت کیا سامنے آ رہی ہے؟ اللہ کے حضور کھڑے رہو، روتے رہو، گڑ گڑاتے رہو، مانگتے رہو، پکارتے رہو، فقیر بنے رہو، یہ سب بھی ہے، آخرت کی فکر بھی کرو، یہ سب بھی ہے۔ اور آج کے دن نماز مغرب کی چھوڑ دو، آج یہی حکم ہے، آج یہی دین ہے۔ اصل چیز کھانا پینا نہیں، روزہ رکھتے ہیں نا، سحری کر رہے، کھا رہے ہو پی رہو، بھائی سحری کا وقت ختم، کھانا پینا چھوڑ دو، 2 منٹ پہلے حلال تھا، اب کیا ہو گیا؟ حرام۔ افطار کے لیے بیٹھے وہ دسترخوان سجا ہوا ہے، 4 منٹ افطار میں باقی، ہاتھ لگاتے ہیں کھانے پینے کو؟ نہیں، منع۔ جیسے 4 منٹ ختم ہو گئے، افطار کا وقت ہو جائے گا، کھا لو۔ تو کھانے پینے میں کچھ نہیں، جب کہیں حلال تو حلال، جب کہیں حرام تو حرام۔ اصل نماز نہیں، ارے پریشان نہ ہوئیے گا، عجیب جملہ آ گیا، اصل معاملہ نماز نہیں، اصل معاملہ اللہ تعالیٰ کا حکم۔ جب نماز ادا کرنا ہے تو یہی حکم ہے، اور جب نماز ادا نہیں کرنی تو یہی حکم ہے۔ یہ ہے حج کی فلسفی، اور یہ وقوف بھی بتا رہا ہے، اور عرفات کے میدان کی حاضری بھی بتا رہی ہے۔ الحمدللہ ناظرین کرام، کچھ گفتگو آج ہم نے کی وقوف کے حوالے سے، اور اگلی ایپیسوڈ میں بھی تھوڑا تسلسل رہے گا وقوف کے اعتبار سے۔ البتہ اب موقع ہے پروگرام کے فارمیٹ کے مطابق سوالات کا۔ آئیے ہمارے ساتھیوں سے پوچھتے ہیں، یہ نوجوان موجود ہیں، اچھے سوالات، بہت عمدہ سوالات کرتے ہیں، آئیے جانتے ہیں کہ آج ہی ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ تو پہلا سوال سیدھے ہاتھ سے آنا چاہیے، جی بیٹا۔
السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। میرا سوال یہ ہے کہ حج کے سینیریو میں میدان عرفات کی کیا امپورٹنس ہے؟ حج کے سینیریو میں میدان عرفات کی کیا امپورٹنس ہے؟ پہلی بات تو آ گئی، حدیث مبارک ہم نے کیا سمجھی؟ الحج عرفہ، حج تو عرفہ کی حاضری کا نام ہے، عرفات کی حاضری کا نام۔ باقی مناسک میں اونچ نیچ ہو جائے تو اس کا کوئی کمپنسیشن ہو جائے گا، کفارہ دے دیں گے اینڈ سو آن، لیکن عرفات میں کوئی نہیں پہنچ سکا تو حج نہیں ہوگا۔ ایک امپورٹنس آ گئی۔ دوسری امپورٹنس کیا ہے؟ اس کے فضائل اور برکات کا معاملہ۔ آج کے دن اللہ تعالیٰ بندوں کو معاف فرماتا ہے، اور جتنا آج کے دن، عرفہ کے دن، عرفات کی حاضری کے دن اللہ جس قدر تعداد میں بندوں کو معاف فرماتا ہے، کسی دن میں ایسی معافی نہیں ہوتی۔ اور آج کے دن شیطان جتنا ٹینشن میں ہوتا ہے، جتنا شیطان پریشان ہوتا ہے، اور کسی دن نہیں ہوتا، تو یہ بھی اس کی اہمیت ہے۔ اور عرفات کے میدان میں فقیرانہ انداز، مانگنے والی کیفیت، کھڑے ہو کر مانگنا، اللہ کے سامنے رونا گڑ گڑانا، یہ مقصود ہے اللہ تعالیٰ کو۔ اور ایک اور اہم بات جو ہم نے سمجھی کہ آج مغرب کی نماز ادھر نہیں ادھر مزدلفہ میں مشق کیا کرائی جا رہی ہے، جو کہتے جائیں وہ کرتے چلے جاؤ۔ جی اگلا سوال لیتے ہیں، کہاں سے آ رہے ہیں؟ جی بیٹا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی سر، یہ جو میدان عرفات، وقوف عرفات یا یوم عرفہ، اس میں جو لفظ عرفہ ہے، اس کی ریلیونسی کیا عرفان یا معرفت سے؟ ہاں، بڑا گہرا سوال ہے بھائی، بڑا فلسفیانہ سوال ہے کہ ہم نے کہا وقوف عرفات، میدان عرفات، یوم العرفہ، یوم عرفہ، تو یہ عرف، معرفت، عرفان، اس سے کوئی ریلیونسی، کوئی مناسبت ہے؟ بالکل ہے۔ معرفت پہچان کو کہتے ہیں، تو انسان کو اپنی پہچان بھی ہو جائے، اپنی اوقات بھی پتہ چلے، وہ بندہ ہے اور محتاج ہے، تو یہ بھی میدان عرفات میں بندہ دائیں دیکھتا ہے بائیں دیکھتا ہے، لوگوں کو روتا گڑ گڑاتا پیدا ہوتا ہے، امپیکٹ آتا ہے، اور پھر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو رہا ہوگا تو ایمانی کیفیت بڑھے گی انشاءاللہ تعالی۔ اور حشر کے میدان کا سما تو نہیں کہیں گے، مگر حشر بھی جب برپا ہوگا تو ہر طرف لوگ ہی لوگ ہوں گے، تو ایک تو بندوں کو اپنی معرفت بھی ملتی ہے، اور دوسری کس کی سب سے بڑھ کر معرفت ملتی ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی۔ لاکھوں کا مجمع بندہ دیکھ رہا ہے، یہ لاکھوں خود بخود پیدا تو نہیں ہوئے، ان کو کوئی پیدا کرنے والا ہے، وہ کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو دیکھ کر بھی اللہ تعالیٰ کی معرفت پیدا ہوتی ہے، رو کر گڑ گڑا کر بندے کی روح بیدار ہوتی ہے، تو وہ اللہ کے ساتھ تعلق کی طرف مائل ہوتا ہے، راغب ہوتا ہے۔ تو ہاں، معرفت اپنی بھی ملتی ہے اور معرفت ہمارے رب کی بھی ملتی ہے۔ یہ ریلیونسی ہے وقوف عرفات، میدان عرفات یا یوم عرفہ کے ساتھ اس بات کی۔ جی اگلا سوال کہاں سے آ رہا ہے؟ جی بیٹا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا آپ نے ابتدا میں فرمایا کہ حج میں جو وقوف ہوتے ہیں، تو یہ وقوف کوئی ایکٹیویٹی اس وجہ سے کہ ہم ذرا سا اسٹے لے لیں، تھوڑی دیر کے لیے صبر کر لیں، یا اٹ از پارٹ آف ورشپ، یا یہ کوئی واقعی عبادت کا حصہ ہے؟ ماشاءاللہ، بڑی گہری بات آپ نے فرمائی کہ کیا یہ جو وقوف ہے تو ہم تھوڑا کوئی اسٹے لے لیتے ہیں، یعنی اپنی ایکٹیویٹیز کو موقوف کر دیتے ہیں، روک دیتے ہیں، یا یہ پارٹ آف ورشپ ہے؟ تو دونوں اعتبارات سے اہم بات ہے۔ یس، اٹ از پارٹ آف ورشپ۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کر کے دکھایا، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے سعی کر کے دکھائی، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھ کر دکھایا، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے وقوف عرفات کر کے دکھایا۔ یس، اٹس پارٹ آف ورشپ۔ یہ مناسک حج کے اعمال کا حصہ بھی ہے۔ اور اب ہم کہیں کہ اپنی ایکٹیویٹیز کو موقوف کرنا، یس، اس معنی میں کہ عرفہ کا پورا دن یعنی خطبہ ہو جاتا ہے، پھر ظہر کی نماز، پھر شام عصر کی نماز، باقی سارا وقت کیا ہے؟ ہاں، اب باقی اعمال کو چھوڑ دو، آج نوافل نہیں، سبحان اللہ، آج تسبیحات نہیں، جیسے تسبیحات پڑھتے ہیں، آج الگ سے کوئی اور درس و تدریس اعمال نہیں، آج کیا ہے؟ ان سب باتوں کو کرو موقوف۔ اور آج خاص عمل کیا ہے؟ کھڑا ہونا، اللہ کے سامنے رونا، اللہ کے سامنے گڑ گڑانا، اللہ کو پکارنا، اللہ تعالیٰ سے مانگنا، دونوں باتیں ہو گئیں۔ باقی باتیں چھوڑ کر یا روک کر یہ خاص عمل، اور یس، یہ پارٹ آف ورشپ ہے، اللہ کے پیغمبر نے کر کے دکھایا اور فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی اگلا سوال کہاں سے آ رہا ہے؟ یہاں سے آ رہا ہے، جی بیٹا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ وقوف عرفہ کا میسج اور لیسن کیا ہے؟ माशाअल्लाह, वकूफ़ अरफ़ा का मैसेज और लेसन क्या है? पहली बात तो ये बड़ी अहम आपने पूछी. क्यों? कि हम एक है आमाल को अंजाम देने की बात करें और एक आमाल की हिकमतों पर बात करें. वकूफ़ अरफ़ात का एक सबसे बड़ा मैसेज तो ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अता फरमाया जब हुजूर ने हज्जतुल विदा के मौके पर ख़िताब फरमाया और हुजूर का खुतबा मौजूद है. हम सब ने इस्लामिक स्टडीज़ में अपनी इस्लामियात की क्लासेस में पढ़ा भी होगा. मशहूर बात उसमें बहुत सारी हैं. एक बात तो सबको याद है, गोरे को काले पर, काले को गोरे पर, अरबी को अजमी पर, अजमी को अरबी पर कोई फजीलत नहीं सिवाय तक़वा के. तो एक बड़ा मैसेज, बल्कि सबसे बड़ा मैसेज वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के खुतबा हज्जतुल विदा से हमें मिलेगा इंशाअल्लाह ताला. अलबत्ता जनरलाइज करें तो अरफात से क्या मिलता है? मार्फत मिलती है, समझा हमने, अपनी पहचान मिलती है, रब की पहचान मिलती है. अरफा से क्या मिलता है? अल्लाह के सामने रो रहे गिड़गिड़ा रहे तो दिल नर्म हो जाएगा. अरफा से क्या मिलता है? माफ़ी मिलती है गुनाहों की. अरफा से क्या मिलता है? अल्लाह ताला की खुशी मिलती है. अरफा से क्या मिलता है? शैतान नाराज़ होता है, शैतान टेंशन में आता है, ठीक हो गया, शैतान नाराज़ होता है. अरफा से क्या मिलता है? अल्लाह के हुक्म की पासदारी करनी है. जब कहें नमाज अदा करो तो नमाज अदा करो, जब कहें नमाज इधर अदा ना करो तो छोड़ दो, और कहें कि उधर अदा करो तो उधर जाके अदा करो. हमारी मर्जी नहीं, किसकी मर्जी चलेगी? अल्लाह सुब्हान व तआला की मर्जी. ये बहुत सारे पैगामात, ये बहुत सारे मॉरल लेसन्स, ये बहुत सारी हिदायत और ये बहुत सारी रहनुमाई हमें अरफात के मैदान से मिल रही है. नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह आज की गुफ्तगू में हमने वक़ूफ़ पर कलाम किया, वक़ूफ़ अरफात पर बात हुई, वक़ूफ़ के मफ़हूम को जाना, अरफात की अहमियत को जाना, अरफा की अहमियत को जाना, मार्फत को हमने जाना, और फ़कीराना माहौल, रोना गिड़गिड़ाना, अल्लाह को मनाने की कोशिश करना, रूटीन से हट जाना, जो रब कहे वो मानते चले जाना, और जो पैगम्बर बताएं सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम वो करते चले जाना. अल्हम्दुलिल्लाह आज ये बातें हमने सीखी हैं. हिकमत हज का तसलसल जारी रहेगा. अगले प्रोग्राम में एक और नुक्ते के साथ और एक और मौजू के साथ हाजिर होंगे. तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे. अल्लाह ताला हुज्जाज कराम के हज को कबूल फरमाए और हम सबको भी आइंदा इसकी तौफीक अता फरमाए. आमीन या रब्बल आलमीन. व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.